بندے کی طرح مجھے بھی قتل کر دو گے؟ تو یزید نے کیا کہا؟ بلا قتل کریں گے، اگر آپ نے ہماری بیعت نہ کی تو آپ کو بھی معاذ اللہ زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ فقال له علی بن حسین، تمام زین العابدین کہنے لگے اگر ایسا تم نے کرنا ہے نا، قد اقررت لک۔